بسم اللہ الرحمن الرحیم. سعید بن عمرو ابن اشوہ نے عامر شابی سے انہوں نے مسروق سے روایت کی. انہوں نے کہا میں نے حضرت عائشہ رضی اللہ عنہما سے عرض کی اللہ تعالیٰ کے اس قول کا کیا مطلب ہوگا. پھر وہ قریب ہوا اور اتر آیا اور دو کمانوں کے برابر یا اس سے کم فاصلے پر تھا. پھر اس نے اس کے بندے کی طرف وحی کی جو وحی کی. حضرت عائشہ رضی اللہ عنہما نے فرمایا وہ تو جبریل علیہ السلام تھے, وہ ہمیشہ آپ کے پاس انسانوں کی شکل میں آتے تھے اور اس دفعہ وہ آپ کے پاس اپنی اصل شکل میں آئے اور انہوں نے آسمان کے افق کو بھر دیا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں قرآن اور حدیث کو سننے سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین.